बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ईरान पर हमला कर दिया है और इस हमले में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनई को शहीद कर दिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनई अपने अहलो अयाल के साथ शहीद हो गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनकी शहादत की खबर ईरान के सरकारी टीवी चैनल पर नशर करते हुए एंकर भी अपने जज्बात पर काबू ना रख सके। रहबर व इमाम मुस्लिमीन हजरत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनेई در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد شاهی گوارای شهادت را نوشیدند۔ इस हवाले से मारूफ सहाफ़ी इरशाद भट्टी साहब ने अपने वीलाग में ताज़ा तरीन तफसीलात से आगाह किया है। चलें इरशाद भट्टी साहब की ये वीडियो देखते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ईरान के सुप्रीम कमांडर और रहबर आयतुल्लाह ख़ामनई शहीद हो गए हैं। ईरानी मीडिया ने भी तस्दीक कर दी है और अब हम बाकायदा तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर कह सकते हैं कि ईरान के सुप्रीम लीडर और रहबर और सुप्रीम कमांडर आयतुल्लाह ख़ामनई शहीद कर दिए गए। उनको उनके दफ्तर में शहीद किया गया है। वो पहले रोज़ ही अपने दफ्तर में अमरीकी और इसराइली मिसाइलों के बाद अपने अजीज़ व अकारब के साथ शहीद हो गए। सबसे पहले इसराइली मीडिया ने यह खबर ब्रेक की, फिर इसराइली हुकूमत ने खबर की तस्दीक की, फिर आलमी मीडिया ने यह खबर चलाई, फिर सदर ट्रंप का ट्वीट आया और फिर ईरानी मीडिया ने इसकी तस्दीक कर दी और ईरानी हुकूमत ने भी इसकी तस्दीक कर दी। और ना सिर्फ तस्दीक कर दी बल्कि 40 रोज़ा सोग का ऐलान भी किया ईरानी हुकूमत ने, 7 दिनों की तातील का ऐलान भी किया है और आयतुल्लाह ख़ामनई की शहादत का बदला लेने का ऐलान भी किया है। बहुत बड़ा नुकसान है ज़ाहिर है ईरानी आवाम के लिए और बहुत बड़ा नुकसान है मुस्लिम उम्मा के लिए जो सत्तू पी कर सोई हुई है। एक के बाद एक मुसलमान मुल्क और मुसलमानों के रहनुमा शहीद होते जा रहे हैं और एक के बाद एक मुल्क फारिग होता जा रहा है। 1999 से यानी 1989 से ईरान के रहबर और सुप्रीम लीडर थे आयतुल्लाह ख़ामनई। इमाम खुमैनी साहब के बाद ईरान के दूसरे सुप्रीम लीडर थे ये। 1981 से 1999 तक यानी 1981 से 1989 तक ये ईरान के तीसरे सदर भी रहे। मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी के दौर में 3 साल जलावतनी से पहले 6 बार गिरफ़्तार हुए और इन पर बेतहाशा तशद्दुद भी किया गया। इन्हें तशद्दुद का सामना भी करना पड़ा। जून 1980 और 81 के दौरान ख़ामनई साहब को कत्ल करने की कोशिश की गई। जान तो बच गई मगर दाएं बाजू से महरूम हो गए, मतलब दाएं बाजू इनका अपाहज हो गया। दाएं बाजू से अब ये कोई भी काम नहीं कर सकते थे। 50 साल की उम्र में 4 जून 1989 को माहिरीन की मजलिस ने या आसान लफ्ज़ों में शूरा ने इन्हें अपना रहबर मुंतखब किया। 86 साल आयतुल्लाह ख़ामनई साहब पहले रोज़ ही शहीद हो गए और सदर ट्रंप ने ट्वीट में कहा कि तारीख़ के सबसे बुरे आदमियों में से एक ख़ामनई को हलाक कर दिया गया है। वो हमारे जदीद ट्रैकिंग सिस्टम से बचने में नाकाम रहे। नाजरीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिन्होंने पहले ही इस हमले से ख़बरदार कर रखा था और ईरानी अवाम के नाम एक पैगाम भी जारी किया था, अब ताज़ा तरीन हमले के बाद एक बार फिर से इंजीनियर साहब ने ईरान के इक़दामात, पाकिस्तान के किरदार और उम्मत मुस्लिमा की बेदारी पर ख़ास बात की है। इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से जब ये सवाल पूछा गया कि क्या ये आखिरी जंग है, वो जंग जिसके बारे में अहादीस में बात की गई है, तो इस पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने क्या जवाब दिया, चले इंजीनियर साहब का ये ताज़ा पैगाम सुनते हैं। जो बाज़ मज़हबी लोग हैं वो जब भी कोई इस किस्म की सिचुएशन शुरू होती है तो वो उसके साथ लेट करना शुरू कर देते हैं। वो तो बिल्कुल कुर्बे क़यामत में है जब ईसा इब्न मरियम निकलेंगे, दज्जाल निकलेगा, उस वक्त ये खुरासान वाले मामलात हैं। इस वक्त तो खुरासान में तो जो लोग बैठे हुए हैं वो तो खारजी हैं और वो अपने मुसलमान पड़ोसी मुल्क के ऊपर जंग मुसल्लत किए हुए हैं कि जिन्होंने इतना अर्सा उनके साथ मेहमान नवाजी का मामला किया। तो ज़ाहिर है ये लोग तो वो लोग नहीं हैं। इनकी तो जो सबसे बड़ी निशानी है जो ख़वारिज की बुखारी मुस्लिम में रिपोर्ट हुई कि मुसलमानों को कत्ल करेंगे और खुद परस्तों को छोड़ देंगे, उनके साथ दोस्तियां काटेंगे। तो आप देख लें अफगानिस्तान जाके इंडिया की गोद में बैठ गया है, इंडिया जाके इसराइल की गोद में बैठ गया है और इसराइल ऑलरेडी जो है वो अमेरिका की गोद में बैठा हुआ है। मुझे तो लग रहा है ये दोनों जंगें जो हैं ये पैरेलल में ही स्टार्ट हुई हैं और इसका प्लान पहले ही से था। 26 फरवरी को जो पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत की तालिबान ने, ये उसी बड़े प्लान का हिस्सा था कि 2 दिन के बाद अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला करना था ताकि ईरान के लिए जो वाहिद मॉरल सपोर्ट यहाँ पे मौजूद है पाकिस्तान की शक्ल में, वो अपनी जंग में एंगेज हो। और वो बज़ाहिर तो इस वक्त इसमें कामयाब रहे हैं और पाकिस्तान अपनी जंग में एंगेज है और ईरान को उन्होंने इस तकलीफ में डाल दिया। और ईरान ने जवाब ज़ाहिर है कि उन इस्लामिक कंट्रीज़ में जो अमेरिकन बेसिस हैं उनके ऊपर हमला करना था और ईरान ने पहले बताया हुआ था। अमेरिका तो इतनी दूर बैठा हुआ है, वहाँ तक तो पहुँचना बड़ा मुश्किल है, ऑलमोस्ट नामुमकिन है। तो यहाँ पे जो उनके अड्डे हैं उन्हीं को ही टारगेट करना था। तो ईरान अपनी जगह इस एतबार से तो जस्टिफाई है जो कुछ कर रहा है। पाकिस्तान ने तो इस वक्त ईरान को सपोर्ट किया, हर एतबार से कंडेम किया उन्होंने इसराइल और अमेरिका के गाड़ छोड़ को।
رہا پچھلی جو جنگ ہوئی تھی اسرائیل اور ایران کی، اس میں بھی پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان کی کوششوں کی وجہ سے جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں انہوں نے ایٹ لیسٹ ایران کے خلاف جانے کا کوئی فیصلہ نہیں کیا، اور باوجود اس کے کہ ایران کی وجہ سے کافی تکلیفیں اٹھانی پڑیں مڈل ایسٹ کے ملکوں کو، پہلے بھی پراکسی وار کی شکل میں سنی شیعہ کنفلکٹ جو اتنے عرصے سے چل رہا ہے، اس کے باوجود پاکستان کے کہنے کے اوپر انہوں نے کافی حد تک مورل سپورٹ تو کی تھی، اور اس میں محمد بن سلمان جو ہے وہ تو ٹاپ آف لسٹ ان لوگوں میں شامل ہیں کہ جنہوں نے امریکہ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ایران کے اوپر اس طرح کا معاملہ نہ کیا جائے، کیونکہ انہیں بھی اندازہ ہے کہ اگر ایران کمزور پڑتا ہے تو کل کو اسرائیل پھر اس پورے ریجن میں سب سے طاقتور ملک بن کے ابھرے گا، اور پھر باقی عرب ممالک تو اس کے مقابلے میں شاید کوئی نہیں رہیں گے۔ اگر کوئی کسی ملک کے اندر اس وقت آپ سمجھ لیں کوئی جان ہے تو وہ ایران ہی ہے اسرائیل کے فتنے کا مقابلہ کرنے۔ آج ہم یہ بات تو کرتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ اتنا طاقتور ہے، تو بھائی انہوں نے یہ طاقت ارن کی ہے نا سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کرنے کے بعد۔ ہم لوگ سائنس اور ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ گئے اور اس پہ تو رہی کہ ہم آپس میں لڑتے رہے، تو ہمیں اپنی اسٹریٹجی کو ریوزٹ کر کے سائنس اور ٹیکنالوجی میں اوپر جانے کی ضرورت ہے، اپنی اکانومی کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اسلام دشمن جو ممالک ہیں ان کا ہم مقابلہ کر سکیں۔ ورلڈ وار 2 میں ظاہر امریکہ نے یہ ارن کی تھی طاقت، اس سے پہلے تو گریٹ برٹن دنیا میں ورلڈ پاور تھا، اور پھر انہوں نے اپنا خلیفہ جو ہے وہ بنا دیا امریکہ کو۔ اس وقت سے ظاہر ہے امریکہ پوری دنیا کو رول کر رہا ہے، اس حوالے سے ایک رشیا تھا مقابلے میں، اس کو بھی سائڈ پہ کر دیا، اور چائنا ویسے ہی لڑائی کی طرف آتا نہیں، وہ اکانومی میں اوپر جا رہے ہیں، وہ ایگزسٹ کر رہے ہیں امریکہ کے ساتھ، باقی ملکوں کے ساتھ۔ آپ دیکھ لیں کبھی کسی جنگ میں وہ اس طریقے سے سامنے نہیں آتے، تو ہم نے اپنی حالت زار پہ خود ہی رحم کھانا ہے، اپنی اکانومی کو بھی مضبوط کرنا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی میں بھی بڑھنا ہے، تب ہم اسلام کے ان دشمن ملکوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ادروائز صرف گفتگو کرنے سے اور قرب قیامت کی احادیث بیان کرنے سے کوئی معاملہ حل ہونے والا نہیں ہے جب تک کہ ہم کوئی ایفرٹ پٹ نہیں کریں۔ ناظرین، حال ہی میں سوشل میڈیا پہ مولانا طارق جمیل صاحب کو ایک لڑکی کے ساتھ تصویر بنوانے پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ اس جاہلانہ رویے کے حوالے سے مفتی کامران شہزاد صاحب نے قرآنی استدلال کے ساتھ تنقید کرنے والوں کو بہت ہی خوبصورت جواب دیا۔ چلیں مفتی کامران شہزاد صاحب کی یہ گفتگو سنتے ہیں۔ طارق جمیل صاحب کے ساتھ واقعہ ہوا، وہ کہیں جا رہے تھے تو ایک خاتون آئی، ان کے برابر میں کھڑی ہوئی اور کسی نے ان کی تصویر لے لی۔ اب یہ چل رہا ہے سوشل میڈیا پر اور خوب گالم گلوچ، بد اخلاقی، بد تہذیبی بھرا پڑا ہوا ہے کہ جناب مولانا کوئی شرم کر لو، کوئی حیا کر لو، اس نے لباس سے نہیں پہنا ہوا، تم تو شرم حیا کر لو، تمہیں بھی شرم نہیں آ رہی ہے، اس طریقے کے بدتمیزی والے کلمات کہے جا رہے ہیں۔ اتنی اخلاقی گراوٹ ہو گئی ہے، ایسا قوم بھی ہم لوگ اتنے گندے ہو گئے ہیں کہ جناب بس ان کو کوئی موقع ملنا چاہیے، پھر دیکھو کہ ان کے اندر کی غلاظت کیسے باہر آتی ہے۔ اس غلاظت سے سب نکلیں گے کیسے؟ جب تک اللہ کے کلام کو پڑھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، عمل نہیں کریں گے، نہیں نکل سکتے ہیں اس سے باہر۔ سمپل سی بات ہے۔ ہمارے یہاں لوگوں کی جو نفسیات ہے، ہمیں اصل میں اس سے مقابلہ کرنا ہے۔ ہماری نفسیات ایسی بن چکی ہوئی ہیں کہ اللہ نہ کرے، میں ایک تمثیلی طور پر بات کر رہا ہوں کہ قرآنی کوئی بھی واقعہ جو نبیوں کے حوالے سے ہے، وہاں نبی کا نام ذکر نہ کریں، وہاں مثلا کسی کے فرقے کے خلاف مولوی کا نام ذکر کر دیں، یہ اس پر طنز و مذاق شروع کر دیں گے، پھر آپ فوراً اگر انہیں بول دینا کہ یار یہ واقعہ تو قرآن میں اللہ کے نبی کے حساب سے آیا ہوا ہے، آپ ان کا چہرہ دیکھ لیجیے گا، اس لیے کہ ہم نے نہ قرآن کو پڑھا، ہم نے نہ قرآن کو سمجھا، اور ہم نے تقوی کا وہ معیار بنا لیا ہے جو مجھے لگتا ہے تقوی ہے۔ میں اسی مثال آپ کو دیتا ہوں، سورہ قصص آپ نکالیے گا، سورہ قصص میں اللہ تعالیٰ ذکر کر رہے ہیں حضرت موسیٰ کریم علیہ السلام کا کہ جس وقت مدین تشریف لے آئے تھے، وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْیَن، تو وہاں مدین کا ایک پانی تھا، کنواں تھا، جہاں لوگ کچھ مرد کھڑے ہوئے ہیں، وہ پانی وانی بھر رہے ہیں، وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةٌ مِّنَ النَّاسِ يَسْقُونَ، تو وہاں کچھ لوگ پانی بھر رہے ہیں، وَوَجَدَ مِن دُونِهِمْ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ، اس کے قریب میں آپ نے دیکھا کہ دو خواتین کھڑی ہیں، اپنی جانوروں کے ساتھ کھڑی ہیں الگ تھلگ ہو کر۔ قَالَ مَا خَطْبُكُمَا، حضرت موسیٰ علیہ السلام خود ان کے پاس تشریف لے گئے، ان خواتین کو الگ تھلگ کھڑے پایا، لگا مشکل میں، خود ان خواتین کے پاس جا کر پوچھ رہے ہیں آپ کو کوئی پریشانی، کیا مسئلہ ہے؟ قَالَتَا، انہوں نے جواب دیا، لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ الرِّعَاء، جب تک یہ مرد حضرات اپنے پانی پلا پلو کے خالی نہ کر دیں ہمارا نمبر نہیں آتا۔ یہاں عورتوں کی کوئی عزت نہیں ہے بھائی، یہاں آرام سے فارغ ہوں گے تو پھر ہمارا نمبر آئے گا۔ تو ابونا شیخ کبیر، ہمیں اس لیے کام کاج کے لیے آنا پڑا ہے، ہمارے والد صاحب ہیں لیکن وہ بوڑھے بہت ہیں۔ فسقا لہما، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام خود بڑھے آگے، موسیٰ علیہ السلام نے ان کے جانوروں کے لیے پانی وانی خود بھر کے ان کی خدمت کی۔ اب یہ دونوں خواتین گھر میں چلی گئیں، جا کے اپنے والد صاحب سے بتایا کہ بڑا تعجب ہے، ہمارے معاشرے میں تو عورتوں کی ٹکا عزت نہیں، ایک مرد کو دیکھا تھا، وہ آیا ہم سے خود ہماری پریشانی پوچھی، پانی وانی بھر کے دیا، خدمت کی ہماری۔ تو ان کے والد صاحب نے کیا کہا، اپنی ہی ایک بیٹی کو کہا کہ بھاگ کے جاؤ ان کے پاس اور انہیں لے کر آؤ۔ آگے قرآن ذکر کرتا ہے فجاءتہ احداہما تمشی علی استحیاء، وہ یہ خاتون شرم و حیا کی پیکر بھی تھی لیکن وہ پھر بھی بھاگتے ہوئے آئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی، قالت، اور پیغام دیا، ان ابی یدعوک، ابو آپ کو گھر بلا رہے ہیں، لیجزیک اجر ما سقیت لنا، آپ نے جو پانی بھرا نا اس کا کچھ اجر ابو آپ کو دینا چاہ رہے ہیں۔ ولما جاءہ وقص علیہ القصص، موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے گھر پہ، ان کے والد سے ملاقات ہوئی۔ سر میرا آپ سے سوال ہے، جواب دیجیے گا۔ آج ایک مولانا، یہ تو حضرت طارق جمیل صاحب کے ساتھ یہ ہوا، وہ خاتون آ گئی خود، سر ایک مولانا کو آپ نے کہیں دیکھ لیا نا، وہ خود کسی عورت کے پاس چلا گیا، اس کو لگ رہا تھا کوئی پریشان حال ہے، اور جا کر کے اتنا ہی پوچھ لے میری بہن کو مسئلہ نہیں، آپ چہرے سے پریشان لگ رہی ہیں، ہمارے یہاں اتنے کلپ اس کے بنا کر کے وائرل کریں گے، مولانا کو شوق دیکھو کتنا عورتوں کے پاس جا کے بات سے خود جا کے صلاح مار رہا ہے بھائی، واہ واہ۔ دوسری بات، اگر کسی گھر سے کوئی خاتون آ جائے بھاگتی ہوئی اور یہ پیغام دے دے کہ ابو آپ کو بلا رہے ہیں، اور وہ یہ مولانا اسی خاتون کے ساتھ اس کے گھر بھی چلا جائے، اس کی ویڈیو بن جائے، تو ہمارے یہاں تو کافر گستاخ تو وہ ہو گیا مولانا، واجب القتل بھی ہو گیا۔ صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح مولانا سر اس لیے میں نے ذکر کیا قرآن پاک کے کچھ واقعات ایسے ہیں جس واقعات کے اندر اگر ہم نبی کو ہٹا کر کسی مولانا کے حوالے سے بیان کر دیں گے نا، لوگ ان پر فتوے لگا دیں۔ انہوں نے کبھی بیچاروں نے شاید قرآن نہیں پڑھا کہ یار بہت سی صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر آپ کو خود جانا پڑتا ہے، بات کرنی پڑتی ہے، جہاں پر آپ کے اندر حیا کا مادہ ہونا چاہیے ہے، ہر جگہ آپ ایسی رکاوٹیں نہیں قائم کر سکتے۔ جب لوگ آپ کو پہچاننے لگ جاتے ہیں تو آپ کہیں بھی جاتے ہیں، سفر کرتے ہیں تو ہزار لوگ آ جاتے ہیں آپ سے ملاقات، آپ
क्या धक्के दोगे उनको? यानी कोई खातून आके मैं धक्का दूं उसको? ये है जो कुरान पाक ने जिक्र किया। अल्लाह के नबियों की शान ये रही है, बल्कि अल्लाह के नबियों की शान ये रही है, दूर से देखा खवातीन परेशान है, खुद जाकर पूछते हैं कि क्या कोई मसला है आपको, फिर खुद उनकी खिदमत करते हैं, उनको पानी भर के देते हैं। नाजरीन, ये थी आज की कुछ बड़ी अपडेट्स। नई अपडेट्स के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक अल्लाह हाफिज़।